اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. مالك مولاك وفضلك سبحانك سبحان الله نبضا. إلهي يهان جو بي تيرا قرآن مجيد تيرا مقرمت پر مقدس كلام پڑھا گیا نات خانی منقبت خانی تيرا تيرے پیارے محبوب کا دین کا ذکر ہوا. إلهي اصلاح معاشرہ کی گئی بار الہا اس میں صلاة و سلام پڑھا گیا درود پاک کا ورد ہوئے مولا الحمدللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ کی دیوی تسبیحات کا ورد ہوا. اس تمامی کے پردے پڑھانے سننے سنانے رچانے بسانے میں اگر قصدن سے ہوئے لفظ عمدن یا کسی طریقے سے عجمی ہونے کی بنا پر صفت لسانی میں کوئی غلطی لفظش کوتاہی ہوئی اپنے حبیب کے صدقے سے معاف فرما معاف فرما کر مولا اس تمامی کو اپنی بارگاہ کرم میں قبول فرما لے. الہی اس کا ثواب بے حساب جو ہمیں عطا فرمائے نشانی کریمی کے گھر سب سے پہلے اپنے پیارے حبیب ساری خلقت کے طبیب سید عالم نور مجسم جناب احمد مجتبا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں حاضر ہے قبول فرما. سرکار کے توسل کم و بیش 124,000 انبیاء کرام رسولان دام علیہ السلام کو تسلیم کی بارگاہ میں حاضر ہے قبول فرما. سلسلہ قادریہ چشتیہ صحبتیہ نقشبندیہ برکاتیہ رضویہ واسیہ رحمانیہ اور تمام سلاسل کے تمام مشائخ اعظم صحابہ کرام صحابیات تابعین تابعات تبع تابعین تبع تابعات خلفاء راشدین امہ مجتہدین اربعہ القرآن اولاد اطہار اور بیت اطہار کی بارگاہ میں حاضر ہے قبول فرما. سرزمین ہندوستان پر جتنے تیرے محبوب بندے ہیں تمام کی بارگاہ میں قبول فرما. ان تمام میں ہند کے راجہ ہم سب کے خواجہ ہند الولی عطا رسول ابن مسعود سیدنا خواجہ محی الدین چشتی سنجری اجمیری کی بارگاہ میں قبول فرما. مولا پیران پیر دستگیر محمود سبحانی پور کے ربانی شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی حضور بولتے عالم رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول فرما. مولا سرکار دو چادر کے فیضان سے مالا مال فرما. بالخصوص اس تمامی کا ثواب سید غریب نواز کے بارگاہ میں حاضر مولا قبول فرما. ہم سب کو غریب نواز کے فیضان سے مالا مال فرما. مالک مولا ہم سب کو طریقہ غریب نواز پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما. الہی نمازوں کا پابند ہونے کی توفیق عطا فرما. تمام منہیات سے بچنے کی توفیق عطا فرما. مولا اس جلسے کو سجانے میں جس نے بھی قدم سخن دا میں حصہ لیا تمام کی حاضری کو قبول فرما. تمام کے جائز کاروبار میں برکت عطا فرما. الہی یہاں تک لانا ہمارا کام تھا. مولا کو مقلد القلوب کہے والہ تمام کے دلوں کو دیوانوں سے پھیر کر نیکیوں کی طرف راغب فرما دے. مالک مولا تمام کو نیکیوں سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما. بار الہ تمام حاضرین کے دلوں کی جائز مرادوں کو پورا فرما. تمام کے جائز کاروبار میں برکت عطا فرما. تمام کے گھر بار میں برکت عطا فرما. الہی کی پریشانیوں کی پریشانیوں کو دور فرما. مالک مولا تمام دنیا سے بالخصوص اس بستی سے جو مسلمان ایمان کے ساتھ رخصت ہو چکے ہیں مولا تو تمام کی مغفرت فرما. سبھی کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. جو باحیات ہیں قبروں میں برکتیں عطا فرما. الہی جو بیمار ہیں مولا تو شافی و کافی ہے. مولا تجھے حضرت سرکار مدینہ کے مقدس لعاب رحم کا صدقہ جس سے تُو نے قتادہ کو آنکھ عطا فرمائی خدیر کو ہاتھ عطا فرمایا الہی اسی لعاب رحم کے صدقے تمام بیماروں کو امراض جسمانی روحانی ظاہری باطنی سے شفائے کاملہ صحت عاجلہ عطا فرما. جو بے اولاد ہیں مولا
تجھے سرکار کے مقدس وعدے نہیں کا صدقہ شہیدانِ کربلا کا واسطہ الہی تیرے کارخانے میں تیری بارگاہ میں کسی چیز کی کمی نہیں الہی بے اولادوں کو صاحب اولاد بنا دے الہی ان کو نیک و صالح اولاد عطا فرما جن کے والدین ہیں مولا ان والدین کی خدمت کی توفیق عطا فرما جن کے والدین دنیا سے رخصت ہو چکے مولا ان کے لیے سارے ثواب کرنے کی توفیق عطا فرما ان کی قبروں کی زیارت کی توفیق عطا فرما تمام علماء اہل سنت حفاظ اہل سنت قراء اہل سنت عوام اہل سنت کے علم میں عمل میں عمر میں جان میں مال میں آل مولا میں برکتیں عطا فرما الہی ہم سب کو مسلک حق کا مسلک اہل سنت المعروف مسلک اعلی حضرت پر قائم مقام رہنے کی توفیق عطا فرما تمام جھوٹے مکار باطل فرقوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما دنیا میں حرافت سے بچانا مولا عقبا میں کچھ نہیں دکھانا مولا بیٹھے جو در پاک پیغمبر کے حضور ساتھ ایمان کو اس وقت اٹھانا مولا یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کا کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکلیں حل کر شہید مشکل کشا کے واسطے کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیب کریم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا و شفیعنا حبیبنا مولانا محمد علی وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین و الحمد للہ رب العالمین لا الہ الا اللہ